बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कराची एडिटर्स क्लब की मीडिया वर्कशॉप और लेक्चर सीरीज़ के साथ जो हाज़िर है। नाज़रीन, मीडिया के अंदर बहुत सी चीज़ें जो हैं वो तेज़ी के साथ हो रही हैं और हम देख रहे हैं कि जो दिन ब दिन डेवलपमेंट्स हैं उसमें बहुत सी चीज़ें जो हैं वो कुछ अबहाम भी पैदा होते हैं और कुछ ऐसी चीज़ें आती हैं कि जो नए सवालात भी खड़े करते हैं। अभी 2-4 महीने या पिछले 5-6 महीने में जो फेक न्यूज़ के ऊपर गुफ्तगू हुई है वो बहुत अहम है। उस पर गवर्नमेंट ने एक आर्डिनेंस भी निकालने की कोशिश की, लेकिन वो आगे चीज़ें ना बढ़ सकी। वो उसके ऊपर अदालत का भी जो है वो भी एक वर्डिक्ट आया। लेकिन एक चीज़ बड़ी हकीकत है कि जो सोशल मीडिया नेटवर्क्स हैं, बहुत बड़ी तादाद में इस वक्त सोशल मीडिया नेटवर्क्स हैं, लेकिन 5-6 बहुत पॉपुलर हैं, जिसमें यूट्यूब जो है वो बहुत ज़्यादा है, फेसबुक है, ट्विटर है और इंस्टाग्राम है। ये वो नेटवर्क्स हैं जिसको बहुत ज़्यादा लोग फॉलो करते हैं। फिर टिकटॉक्स जो हैं वो तो चलो एक ऐसी चीज़ है जिसके अंदर एक तरह की तफरीही बात है, लेकिन ये जो नेटवर्क्स मैंने गिनवाए हैं इनके ऊपर बाकायदा लोग प्रोग्राम करके अपनी चीज़ें जो हैं या अपने व्यूज़ जो हैं वो शेयर करते हैं। और उसके अंदर भी जो है वो सूरत हाल ऐसी हो जाती है कि लोग वो समझने से कासर रहते हैं कि ये बेहतर चीज़ और एग्जैक्ट चीज़ क्या है, या उसके अंदर फ़िल्टर बहुत जो हैं वो कम है। ख़ास तौर पे जो यूट्यूब के ऊपर प्रोग्राम्स किए जाते हैं उसके अंदर जजमेंट करना बाज़ दफ़ा मुश्किल हो जाता है और उसमें इतनी एक तरह की अपने अपने दलाइल के साथ लोग बात कर रहे होते हैं। तो उसमें जो चीज़ देखने वाली है कि मेरा ख्याल है कि जो मीडिया एथिक्स हैं, सोशल मीडिया एथिक्स, वो जितनी डेवलप की जाएंगी उतना फेक न्यूज़ को हम एड्रेस कर सकेंगे। इसके अंदर जो जिम्मेदारी बनती है वो पाकिस्तान की गवर्नमेंट की और ख़ास तौर पर मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन की बनती है कि वो एक वर्चुअल सेशंस जो हैं उनकी तादाद बढ़ाएं, उनको ज़्यादा से ज़्यादा कंडक्ट करवाया जाए। जो सोशल मीडिया एथिक्स के ऊपर जो है लोग बात करें, गुफ्तगू हो, और ऐसे जो मेयर्स जो हैं वो लिए जाएं कि लोगों की एजुकेशन हो, कि उन्हें अंदाज़ा हो सके कि ये वीडियो जो अपलोड हुई है या ये न्यूज़ जो अपलोड हुई है, ये पोस्ट जो लगाई गई है, इसके अंदर ऑथेंटिसिटी किस लेवल की है, और वो फिर जो है यकीनन कम से कम उसको फॉलो किया जाएगा। और जितनी वो एथिक्स की हम बात करेंगे, अभी हमने देखा कि आप हमारे सामने एक MNA आमिर लियाकत, उनका इंतकाल हुआ, उनके हवाले से जो वीडियोस आई थी कुछ तो उनकी अपनी कुछ ऐसी होती थी कि जिस पे एक फ़नी सा एक पहलू होता था, लेकिन जब उनके हवाले से एक ऐसी उनकी पर्सनल लाइफ के ऊपर जो है वो वीडियोस जो हैं वो मंजर आम पर आई तो उसमें वो यकीनन डिप्रेशन का शिकार हुए, और अगर उनकी मौत इन्हीं वजूहात की वजह से हुई है तो बहुत अफसोसनाक बात है। और ऐसे बहुत से लोग हैं जिनको ऐसी सूरत हाल का सामना हुआ है, एम्बैरसिंग सिचुएशन में गए हैं जब उनके हवाले से ऐसी चीज़ें मंजर आम पर रही। गो कि वो फेक में अगर हम ना भी ना कहें, लेकिन कम अज़ कम वो एथिक्स के हवाले से देखा जाए तो उनको अपलोड नहीं होना चाहिए था। अगली बात जो चीज़ मैं आपके साथ करना चाहूँ, यही फेक न्यूज़ जो है वो क्या करती है कि वो ऐसी परसेप्शन भी डेवलप कर देती है जो रियलिटी से बहुत दूर होती है। तो वो परसेप्शन इतनी पावरफुल होती है कि रियलिटी जो है वो छुप जाती है, और लोग बहुत सी चीज़ें जो हैं वो अपनी बयान भी कर रहे होते हैं, उनको किसी न किसी अंदाज से पेश भी कर रहे होते हैं। लेकिन हमने एक चीज़ देखी है कि जो ख़ास तौर पर जो किताबें लिखी जाती हैं या जो स्टोरीज़ की जाती हैं, प्रॉपर लिखा जाता है, जो डॉक्यूमेंट होता है, उसकी ऑथेंटिसिटी फिर भी इस न्यू जो एक वे है जिसमें पिक्चर्स का है या फोटोग्राफी का है, उससे ज़्यादा बेहतर होती है। अब बहुत सी ऐसे सवालात हैं जिनके जवाब अभी भी क्लियर कट लोगों के पास नहीं है। अभी हाल ही में जब हम जिक्र करते हैं, जब इमरान खान साहब की हुकूमत थी तो उन्होंने एक ख़त का हवाला दिया था और फिर उसके ऊपर साजिश या मदाखलत, वो इतनी ज़्यादा चीज़ें उसके ऊपर हुई कि हमें बहुत से आम लोगों को, बल्कि उनको ये चीज़ समझने में दुश्वारी हुई कि एक्चुअल चीज़ क्या है।
اور پھر اس میں کس کا رول ہوتا ہے کہ گورنمنٹ اپنے ڈاکومنٹس کو پراپر ریلیز کرنے کی اوپر جو ہے ایک جو قانون سازی کی ہوئی ہے، جو انفارمیشن کمیشن اس پہ بنے ہوئے ہیں، اور کوئی بھی اس کے اوپر جو ہے وہ لینا چاہتا ہے، معلومات لینا چاہتا ہے، تو اس کو اس تک رسائی ہو، معلومات تک رسائی کا جو عمل ہے جسے آرٹیکل 19A کہتے ہیں، وہ بہت زیادہ ایکٹیو ہونا چاہیے۔ ابھی میرے تجربات کی روشنی میں کہ جو گورنمنٹ آف سندھ نے بھی بنایا، دیگر صوبوں نے بھی بنایا، فیڈرل گورنمنٹ نے نیشنل کمیشن بنایا، لیکن وہ اتنے زیادہ نہ تو ایکٹیو ہیں، نہ ان کو پروجیکٹ کیا جا رہا ہے کہ لوگ اس سے زیادہ رجوع کریں۔ تو ہمیں بھی اس کا ایک ایکسپیرینس ہے، جس میں ہمیں اندازہ ہے کہ 6-8 مہینے لگ گئے، لیکن ہمیں ایگزیکٹلی وہ معلومات بھی نہ مل سکی جو کہ ہم چاہ رہے تھے۔ اس وقت اگر دیکھیں تو ہماری سیاست کے اندر یا اوورآل جو اکانومی کی بھی میں بات کروں، اس میں بھی بہت سی چیزیں ایسی ہیں کہ لوگ جو ہیں وہ پرسیپشن اتنی زیادہ وہ ڈیولپ ہو جاتی ہے کہ اس کو ریالٹی کو جاننے کی کوشش نہیں کرتے۔ میں ایک ایگزامپل دیتا ہوں، جیسے پاکستان نے کب اور کتنا قرضہ لیا، اس کے اوپر اتنا یعنی کہ لوگوں کی مختلف رائے ہے کہ بعض دفعہ ہوتا ہے کہ لوگ آپس میں الجھ پڑتے ہیں۔ اسی طرح اگر ہم دیکھیں جو ہماری پولیٹیکل ہسٹری ہے، تقسیم ہندوستان کے اوپر گفتگو کر لیں آپ، یا 65 کی وار پہ کر لیں، 71 کے جو سانحہ مشرقی پاکستان تھا اس پہ کر لیں، سیاچین پہ کر لیں، پاکستان کی ایٹمی صلاحیت پہ کر لیں، اس کے علاوہ افغانستان کے ایشو پہ چلے جائیں، کارگل کے ایشو پہ چلے جائیں، یہ اور پھر وار اگینسٹ ٹیررزم پہ چلے جائیں، تو کیا اتنی زیادہ جو ہے وہ پرسیپشنز جو ہیں وہ سٹرونگ ہیں کئی حوالوں سے، اور لیکن وہ آپ کو ریالٹی نہیں جان سکتے۔ اب اس کا سلوشن کیا ہے؟ سلوشن ایک تو میں نے پہلے عرض کیا کہ جو انفارمیشن سسٹم ہے جو آپ کا، وہ گورنمنٹ کا بنانے کا فرض ہے آپ کے آئین کے مطابق، اور دنیا بھر میں اس پہ عمل بھی ہو رہا ہے۔ ہم عمل اس طرح نہیں کر رہے جس طرح ہمارے بہت سے اور صورتحال میں ہمارا عمل کا جو پہلو ہے وہ کمزور ہے۔ تو آرٹیکل 19A کا اگر جو استعمال ہے اور اس کے لیے جو ادارے بنائے گئے ہیں، اگر ان کو صحیح طریقے سے فعال بنایا جائے تو لوگوں کو انفارمیشن زیادہ تیزی سے ملے گی اور بہتر ملے گی اور کریکٹ ملے گی، تو پرسیپشنز جو ہیں ان کے مقابلے میں ریالٹی جو ہے وہ ڈیولپ ہوگی۔ ایک چیز اور ہے کہ جو گورنمنٹ کے اپنے ڈاکومنٹس ہیں، بہت پرانے ڈاکومنٹس ہیں، ایون پاکستان بننے سے پہلے کے جو ڈاکومنٹس برٹش ایرا کے ہیں، دنیا میں ایک رول ہے کہ ایک وقت کے بعد انہیں ڈی کلاسیفائڈ کیا جاتا ہے، اور وہ جو پرسیپشنز پھیلی ہوتی ہیں ان کے بارے میں کلیئرٹی آتی ہے۔ ہمارے اندر ایک ایسا خوف ہے، ہمارے خاص طور پہ ہماری جو حکومتوں میں لوگ ہوتے ہیں یا فیڈرل گورنمنٹ کا زیادہ اس میں جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ ذمہ داری ہے، وہاں پہ ایک ایسا خوف ہے کہ ہم وہ ڈی کلاسیفائڈ کرنے کی آج تک جرت نہیں کر سکے۔ میں ایک اور اگزامپل دیتا ہوں آپ کو، حمود الرحمان کمیشن رپورٹ۔ حمود الرحمان کمیشن رپورٹ ہم نے نہیں دنیا کو دکھائی، بلکہ ہمارے ہاں سے چوری ہو کے بھارت میں گئی، اور بھارت سے جو ہے وہ سامنے آئی، پھر ہم نے اس کو اوپن کر دیا۔ تو کیوں نہیں ہم نے اس کو جو ہے وہ اوپن کیا؟ اسی طرح ہمارے بہت سے کمیشنز بنے ہوئے ہیں، جو جیسے ایبٹ آباد کمیشن، اسامہ بن لادن کا واقعہ ہو، یا دیگر اور کتنے کمیشن ہیں جن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ ان کی رپورٹس جو ہیں وہ سامنے لائی جائیں گی، آج تک نہیں ہے۔ تو اگر اس خوف سے گورنمنٹ اتھارٹیز جو ہیں وہ باہر نکل آئیں اور معلومات جو کریکٹ معلومات ہیں وہ اپنے ہی عوام سے شیئر کرنے کے لیے تیار ہو جائیں، تو پرسیپشنز جو ہیں ان کو کمی واقع ہو جائے گی، اور ریالٹی جو ہے وہ پوری جو ہے نا روز روشن کی طرح سامنے آ جائے گی۔ ڈی کلاسیفائڈ کرنے کا ایک باقاعدہ لا بننا چاہیے جس کے اندر ہم بتائیں کہ ہم کتنے عرصے بعد جو ہیں وہ پیپرز جو ہیں ڈی کلاسیفائڈ کریں گے۔ جیسے آپ دیکھیں، ہم ابھی تک اپنی تحریروں میں جو سوال اٹھاتے ہیں وہ سے بہت سی چیزوں کے بارے میں ہم جانتے بھی ہیں، لیکن وہ آفیشیل نہیں ہے کہ لیاقت علی خان ہمارے پہلے وزیر اعظم کا قتل، اس کا کیا محرکات تھے، کیسے ہوا، کیوں ہوا، کن لوگوں نے کیا، کون سے اس کے پیچھے عوامل تھے۔ پھر اسی طرح ضیاء الحق جو ہیں ان کا طیارہ گرا، اس کے بارے میں بھی مختلف آراء ہیں، مختلف پرسیپشن ہیں، لیکن ہم نے اس کو بھی ڈی کلاسیفائڈ کرنے کی جرت آج تک نہیں کی۔ اسی طرح اور کئی واقعات ہیں، ابھی حال ہی میں جو سمجھ لیں کہ کچھ 10-12 سال پہلے کا جو واقعہ ہے وہ محترمہ بے نظیر بھٹو کا قتل ہے،
اس کے اوپر بھی مختلف آ رہا ہے. تو لہٰذا یہ جو خوف ہے، میں بار بار اس لیے کہہ رہا ہوں کہ یہ خوف ہے کہ ریالٹی سامنے آئے گی تو شاید ہمارے اوپر ایک نفرت کا پہلو آئے گا. لیکن آپ یہ دیکھیں کہ اس ریالٹی کو چھپا کر آپ کتنا بڑا لاس کر رہے ہیں. تو فیک نیوز کا جب بحث شروع ہوئی ہے تو اس کے ساتھ ساتھ پرسیپشن اور ریالٹی کی جو بات میں کر رہا ہوں وہ اسی نظریے کے تحت ہے کہ ہمیں سچائی کا سامنا کرنے کی جرات پیدا کرنی چاہیے. ہماری جو اتھارٹیز ہیں ان کو خاص طور پر، اور جو پاکستان کے معلومات جو پاکستان کے عوام کا جو ہے وہ ایک طرح کا ان کی امانت ہے، وہ ان تک پہنچانے میں کوئی حرج نہیں ہے. اور اس کے اوپر ایک باقاعدہ لا ہونا چاہیے کہ ہم کتنے عرصے بعد اپنے پیپر ڈی کلاسیفائڈ کریں گے اور اپنے عوام کو ریالٹی بتائیں گے. تو اس طرح میرا خیال ہے جو پرسیپشنز ڈیولپ ہونے کے بعد ایک ڈیفرنٹ قسم کا پروپیگنڈا شروع ہو جاتا ہے اور لوگوں کو صحیح علم نہیں ہوتا، اس کا خاتمہ ہوگا اور ہم سچائی کے ساتھ زندہ رہنا سیکھیں گے. بہت شکریہ.